محمد ذات واجب تیرا ایسا ابو طالب ہے، واہ واہ واہ، ذات واجب تیرا احسان ابو طالب ہے، اور فرش پر عرش کے انسان ابو طالب ہے، واہ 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 واہ، کیسے جھٹلائے گا اللہ کی نعمت کوئی، مانیے سورہ رحمان ابو طالب، واہ واہ واہ، مانیے سورہ رحمان ابو طالب ہیں، درود پڑھیے گا محمد والے، اللہم صلی علی محمد والے محمد، اے نبی اور علی نعت کے قرآن نگر، ہے نبی اور علی نعت کے قرآن نگر، با خدا دونوں کا جزدان ابو طالب، اسے سمجھ کے مصلی نماز پڑھتا ہے، ہے کربلا یہاں کعبہ نماز پڑھتا ہے، کل انبیاء جہاں مل کے وضو بھی کر نہ سکے، وہاں حسین اکیلا نماز پڑھتا ہے، وہاں حسین اکیلا نماز پڑھتا ہے، حسین جیسا نمازی کہاں سے لاؤ گے، حسین جیسا نمازی کہاں سے لاؤ گے، حسین تو سر نیزا نماز پڑھتا ہے، بہت خوب ماشاءاللہ، بہت خوب، درود بر محمد والے محمد، اللہم صلی علی محمد والے محمد، اور سمجھ کے نقش قدم کو ہی جا نماز وفا، سمجھ کے نقش قدم کو ہی جا نماز وفا، جری کے قدموں میں دریا نماز پڑھتا ہے، وفور عشق میں کہتا ہوں جب بھی میں ماتا، وجود سارے کا سارا پڑھتا ہے، وفور عشق میں کہتا ہوں جب بھی میں ماتا، وجود سار کا سارا نماز پڑھتا ہے، کمر پہوتی ہے زنجیر جب بھی سجدہ کھلا، ہر ایک خون کا قطرہ نماز پڑھتا ہے، ہر ایک خون کا قطرہ نماز پڑھتا ہے، یہ دیکھ کون زیادہ ہے کربلا کے قریب، نہ دیکھ کون زیادہ، خدا بھی راضی ہے اس سے
قضا کے ساتھ جو بندہ نماز پڑھتا ہے. درود بر محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. یہ دیکھ کون زیادہ ہے کربلا کے قریب, نہ دیکھ کون زیادہ نماز پڑھتا ہے, نہ دیکھ کون زیادہ نماز پڑھتا ہے. زمانہ سمجھ نمابود اس کو نور علی, اسی لیے میرا مولا